زبور 114 جب اسرائیل مصر سے نکل آیا یعنی یعقوب کا گھرانہ اجنبی زبان والی قوم میں سے تو یہودہ اس کا مقدس اور اسرائیل اس کی مملکت ٹھہرا یہ دیکھتے ہی سمندر بھاگا یردن پیچھے ہٹ گیا پہاڑ مینڈوں کی طرح اچھلے پہاڑیاں بھیڑ کے بچوں کی طرح کودیں اے سمندر تجھے کیا ہوا کہ تُو بھاگتا ہے اے یردن تجھے کیا ہوا کہ تُو پیچھے ہٹتا ہے اے پہاڑوں تم کو کیا ہوا کہ تم مینڈوں کی طرح اچھلتے ہو اے پہاڑیوں تم کو کیا ہوا کہ تم بھیڑ کے بچوں کی طرح کودتی ہو اے زمین تو رب کے حضور یعقوب کے خدا کے حضور تھر تھرا جو چٹان کو جھیل اور چکماک کو پانی کا چشمہ بنا دیتا ہے